چہرہ دلکش بنانے کا ایک عمدہ نسخہ بتا رہی ہوں۔ کچھ ہی منٹوں میں آپ پائیں گے بے مثال حسن۔ ایلوویرا قدرت کا ایک بہترین انگریڈینٹ ہے۔ ایلوویرا کو عموماً مختلف طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اگر آپ اس کو چہرے پر اپلائی کریں گے تو اس کے اس قدر شاندار نتائج آپ کو ملیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ ایلوویرا میں آپ نے دو قدرتی انگریڈینٹس کو مکس کرنا ہے، جن کے ملاپ سے ایک جادوئی فیس ماسک تیار ہوگا جو آپ کو دودھ جیسی سفید رنگت اور شاندار روپ عطا کرے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ ٹوٹکے میں یوز ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے ایلوویرا کا گودا لینا ہے ایک کھانے کا چمچ، لیمو کا رس آدھا چائے کا چمچ، اور بیسن خالص آپ نے لینا ہے آدھا چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ایلوویرا کا گودا اور باقی دونوں اجزاء ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور چہرے پر لگا لیں، چاہیں تو گردن پر بھی لگا سکتے ہیں۔ تقریباً 20 منٹ تک یہ ماسک لگا رہنے دیں، اس کے بعد اپنی سکن سادہ پانی سے دھو لیں۔ افزائش حسن کی مصنوعات میں ایلوویرا کا استعمال ضرور کیا جاتا ہے۔ خواتین اپنے جلد کی خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے اس کا باقاعدگی سے استعمال کرتی ہیں۔ یہ منرل اسٹریجنٹس اور قدرتی ملائمت سے بھرپور قدرتی پودا ہے، جلد کی تمام غذائی ضروریات پوری کرتا ہے۔ چنے کی دال میں کافی زیادہ فائبر، پروٹین اور مختلف وائٹمنس پائے جاتے ہیں۔ اس میں موجود یہ تمام اجزاء انسانی جلد پر کارآمد ہیں۔ چنے کی دال میں سکن وائٹنگ افیکٹ بھی موجود ہے۔ لیمو میں کیلشیم، پوٹیشیم، سٹرک ایسڈ، وائٹامن اے، بی اور سی کافی زیادہ موجود ہوتے ہیں۔ یہ جلد کو قدرتی طور پر بلیچ کر کے داغ دھبوں کو دور کرتا ہے۔ یہ ماسک یوز کرنے کے بعد 2 گھنٹے تک کوئی صابن یا فیس واش یوز نہ کریں، اور ہفتے میں 2 بار یہ ٹوٹکا ضرور استعمال کیا کریں۔ مستقل طور پر رنگ گورا کرنے کے لیے ایلوویرا کا یہ ماسک نہایت حیرت انگیز اور آزمودہ ہے۔ اس ماسک کو جو بھی لگائے گا، خواہ وہ لڑکا ہو یا لڑکی، وہ ضرور گورے ہوں گے۔ یہ بیسٹ سکن وائٹنگ ریمیڈی ہے۔ ایلوویرا جلد کی حفاظت اور نشو نما کے لیے بیسٹ انگریڈینٹ ہے، کیونکہ اس میں اللہ پاک نے ایسی خصوصیات رکھی ہیں جو جلد کو نرش کر کے اندر سے نکھار پیدا کرتی ہیں۔ ایلوویرا میں 2 بہترین قدرتی اجزاء کے ملاپ سے اپنا کلر فوری گورا کریں۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہائی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ